بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں ہوں خان یسرف اور آپ دیکھ رہے ہیں مسٹر ڈاٹ خان 93. آج شارٹ سی ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا پانی کے حوالے سے. ملک پاکستان آزاد کشمیر سمیت مختلف ممالک میں پانی کی شدید قلت اور بارشیں اور برف باری, پہاڑوں پہ برف باری نہ ہونے کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں گر کر گئی ہیں. تو خدا را احتیاط کیجئے اور دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر رحمتوں کی بارش برسائے اور رحمتوں کا نزول فرمائے. اسی پہ چاہوں گا اجازت, پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے دیجئے اجازت. فی امان اللہ.